مار اتنی خوبصورت ہے اتنی خوبصورت ہے شرط یہ ہے کہ جمال یار نظر میں نگار ہو جائے جمال یار میں جمال یار نظر میں نگار ہو جائے تو فنا کے بعد بقا خوشگوار ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ اور تمہاری یاد میں جو عشق بار ہو جائے تمہاری یاد میں جو عشق بار ہو جائے بل یقین رحمت پروردگار ہو جائے سبحان اللہ فقیری فکر کی فقیری فکر کی آگن میں گم ہوئی جس کی ارے قدم قدم پہ بڑا ہوشیار ہو جائے تمہارا تخم منور جسے ہوا حاصل تخم منور تخم تو بہت ہے ڈال دو ادھر ادھر سے ادھر چلا گیا مگر وہ تخم وہ دانا وہ بھی تمہارا تخم منور جسے ہوا حاصل زمان بھر کا وہی کاغذار ہو جائے زمان بھر کا وہی تازدار ہو جائے تیری نگاہ اگر حق شناس ہو جائے تیری نگاہ اگر حق شناس ہو جائے تو خزاں کی فصل بھی فصل بہار ہو جائے